اعوذ سیگا واحد متقلم فعل مضارع مثبت معروف ثلاثی مجرد حذف واوی اسباب نصر ینصرو اعوذ دراصل یہ اعوذ تھا یقول تقول اقول نقول والے قاعدے تحت واؤ پر ذمہ ثقیل تھی واؤ کو واؤ کی حرکت ما قبل کو دی تو یہ اعوذ سے اعوذ بنا۔ نحوی تحقیق، مفرد مرکب میں سے یہ مرکب ہے، مرکب مفید مرکب غیر مفید میں سے یہ مرکب مفید ہے، جملہ خبریہ اور جملہ انشیا میں سے یہ جملہ خبریہ ہے، جملہ فعلیہ جملہ اسمیہ میں سے یہ جملہ فعلیہ ہے۔ اس کی اعراب اس طرح آتی ہے کہ حالت رفی ضمہ سے، حالت نسبی فتح سے، حالت جزمی سکون لام کلمہ سے۔ عامل اور معمول میں سے یہ عامل ہے، اس کا عمل یہ ہے کہ یہ اپنے فاعل کو رفع اور باقی مفعولات کو یہ نصب دیتا ہے۔ مورب اور مبنی میں سے یہ مورب ہے۔